جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب اج ماشاء اللہ چار گبن پٹھا دی ماشاء اللہ لاٹ لے آندی نے تے سب تو پہلے ماشاء اللہ نمبر تے آ گئی وائٹ مکی چینی پیور مدرسہ نسل دی ماشاء اللہ پارٹی نے تے پہاڑ دے بلا کنا دے لاپر چیک کرو چنگے لمبے کن اور لمبی ویل چینی اور دوم ویکو بالکل تیر علی کر سدھی بلا اے ہی نے نسل اور کوالٹی بڑے دوست فرمائش بھی کرنے کے فوجی بھائی شوق رکھا ہے خرچے بھی بڑا کر لیا لیکن شوق پورا نہیں ہوتا بھی اے شوقیا چیز ہی نہیں پئی ہر پوائنٹ لو زبردست ہے کوئی ایسا پوائنٹ نہیں جڑا دا کام ہوئے ماشاء اللہ اور چنگے ہائٹ کادر نے 35 inch دی جناب یہ ہائٹ ہے پئی اور بالکل برابر دا تھلا ہی نے اور چارا کھاون دی ماشاء اللہ شلادی نے اور ڈیمانڈ ہی بالکل جائز اور مقبول سی حالانکہ دے نال دی بھی تسی منڈی دا وزٹ کر لو کم از کم پٹ تو جناب 50-55 hazaar روپئے تو گھٹ کوئی نہیں ملی لیکن اپنا بالکل جائز اور مقبول رائٹ نہیں اور گبن بھی ہے بھی رائے پاٹھے بھی تمہیں دس دے بھی ہے تازہ کراس ہوئی ہوئی ہے لیکن یہ سودا بھی راہ خالی دو سی جی گبن بھی گرنٹی والی ہونی انہوں نے ان شاء اللہ گرنٹی دے گے لیکن گرنٹی ہے لیکن یہ کنفرم نہیں ہے پیا کیونکہ بھی ویکو جی تازہ کراس ہوئی تو لو بھی راہ حسن اور خوبصورتی کی ماشاء اللہ آخری نے ویکو جی پیور مدرسہ نسل کی 100% والی ماشاء اللہ یہ چیز نے کنا دے لاپر چیک کرو بھرا کتنے لمبے کان ویکھو اور فیس بیوٹی کمال دی گردن دی لمبائی ویل بالکل برابر دا تھلا تے فیس بیوٹی جالر چیک کرو کتنی پیاری ماشاء اللہ فیس بیوٹی اور جالر دے وچ ہے بھرا اور بھرا لکھ روپے والی بریڈ ہے انشاءاللہ ہزار دس ہے تے منہ جناب دو دانتی نے کوئی چوکی چھگی نہیں تلا بھرا ٹور پھر کے وکار ہے صحت مند اور ماشاء اللہ تیسرا نمبر تے پٹ آ گئی نے ماشاء اللہ حسن ویکھو ایک پٹ نو ویسو دوسری اس تو سو خوبصورت ہو سی تے بھی جناب دو دانتی نے چار دانت ہو رہی ہے دودھ بھی جناب دی تھلے پیا کم از کم جنا ادھا کلو دے تھلے دو دن پہلا سوا سوئی ہے دو سوا چ لگی ہوئی ہے کراس پاٹھی نے بھی رہا یہ بھی ماشاء اللہ فیس بیوٹی ویکھو کمال دی ماشاء اللہ جی بکر دی فیس بیوٹی ہوندی ہے تے ویل بھی ویکھو چنگی لمبی ویل اچھے تے خوبصورت ماشاء اللہ اور نقص ایپ دی بھی انشاءاللہ اپنی گارنٹی اور شورٹی ہو سی اور ڈیمانڈ دی گل کی ڈیمانڈ ہی بالکل جائز اور مقبول ہو سی اور یہ بھی گارنٹی شدہ گبن پاٹھی نے تے جناب یہ بھی ٹور پھر کے وکھا رہے ہیں کہ کوئی لنگڑی لولی نہیں صحت مند نے اور ایکٹیو نے اور چارا کھان کی شدادی تے لو بھی 2.5 mahina دی گارنٹی شدہ گبن پاٹ بھی رہا اور خوبصورتی بھی ویکھ سکتے ہیں چنگی خوبصورت پاٹھی نے تو مونی پٹ اور ویل بھی چیک کر سکتے ہیں چنگی لمبی ویل دوم بالکل تیر والی کر سکتی اور ہر پوائنٹ زبردست اور بھی ڈیمانڈ کی ہے جناب جس بھی نو چاہیے جناب صرف 35-35 hazaar روپئے ڈیمانڈ کر رہے ہیں لیکن پھر بھی پیار مت کر لی سکتے لو بھی وانا چڈا بڑائی کھڑی نے سارے معلوم کرا رہی ہے فل ڈیٹیل دے رہے ہیں تو جس بھی نو جناب چارے پٹھا چاہیے سکرین دیتے ہوئے نمبر تے رابطہ کر کے مناسب قیمت تے لے سکتے ہیں اوکے جناب السلام علیکم